بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، یہ جو آپ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں یہ پہلے صبح والی ہمارے پاس گائے ہے اور اس کی عمر 2.5 سے 3 سال ہے اور اس کا پہلا صبح ہے، تو اس کا جو قد کاٹ سارا کچھ ہے آپ کے سامنے، اور اس کی نسل ہے یہ چولستانی ہے پیور، اور اس کی ڈیمانڈ ہم کر رہے ہیں 170۔ تو اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے جو دوست ہیں ہمارے ساتھ یا میرے نمبر کے اوپر آپ رابطہ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم جیسے ہی ہمارا پھر ریٹ بنے گا تو وہ ہم کر لیں گے اور پورے پاکستان میں اس کی ڈیلیوری ہم دے سکتے ہیں۔ ابھی میں آپ کو ایک اور دکھاتا ہوں، وہ بھی چولستانی ہے، یہ آپ کی سکرین کے اوپر آ گئی ہے، یہ بھی چولستانی نسل کی ہے، یہ دوسرا صبح سونے والی ہے، تقریباً اس کے 10 دن رہ گئے ہیں، تو یہ پہلے بھی ہم شیئر کر چکے ہیں، یہ اگر کسی دوست کو چاہیے ہو تو یہ ابھی ہمارے پاس موجود ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا دودھ تقریباً 14 سے 16 لیٹر ہوتا ہے اور بڑی مضبوط ترین گائے ہے، صحت مند ہے، آپ اس کی جو ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ کال کر سکتے ہیں، ہم آج آپ کو ریٹ بھی بتا رہے ہیں۔ تو دوستو یہ ایک ہمارے پاس چھوٹا بل ہے جو آپ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، یہ بالکل یعنی کہ یہ بچڑا ہے پیور سہیوال کا، تو اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہم تقریباً 60,000 کر رہے ہیں، لیکن آپ کو اگر چاہیے تو آپ ہمارے نمبر کے اوپر کال کر سکتے ہیں، سکرین کے اوپر نمبر ہے، تو انشاءاللہ جو ریٹ کا کوئی ہوگا آپ کو وہ بھی سیٹ ہو جائے گا، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہترین ماشاءاللہ ہے سہیوال کا، تقریباً اس کی 9-10 ماہ میرا خیال عمر ہوگی، اور ابھی ہم آپ کو جو ینگ بالکل بچھڑیاں ہیں، تو دوستو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک نمبر بچھڑی ہے اور پیور سہیوال ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں اس کو نمبر لگا ہوا ہے پیور سہیوال، اور یہ سال سے اوپر ہے، ایک سال یا 12-13-14 مہینے، تو 90,000 روپے ہم اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ آج ہم آپ کو ریٹس کے جو ہنٹس ہیں وہ دے رہے ہیں آپ کے موبائل پر ہی، تاکہ آپ کو نا مطلب کال کریں تو آپ کو اندازہ ہو اس کے بارے ریٹس کے بارے میں، یہ آپ کے بالکل سامنے ہے ایک نمبر، اور ابھی دوسری کی بات۔ تو دوستو یہ 3 نمبر بچھڑی آپ کی سکرین پر آ گئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی پیور ہے، ہمارے پاس مال پیور ہوگا، پیور کی گارنٹی ہوگی سہیوال، اور اس کی ہماری جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 85,000 روپے 85,000 روپیز، اور پورے پاکستان میں ہم ڈیلیوری دے سکتے ہیں، یہ اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ 3 نمبر جو بچھڑی ہے سہیوال کی، اور اس کے بعد ہم آپ کو دوسرے والی دکھاتے ہیں۔ تو دوستو یہ آپ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں 4 نمبر بچھڑی، یہ بھی تقریباً اس کا ریٹ اس سے ملتا ہے 3 نمبر سے، یہ دیکھیں 4 نمبر، اور اس کی ڈیمانڈ بھی ہم نے 85,000 پہ رکھی ہے، اور اگر کسی دوست کو یہ پسند آ جائے تو وہ ہمیں کال کر سکتا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بڑی پیاری ہے، بالکل ایک صحت مند، اگر کوئی ہمارے فارم پر آ کے وزٹ کرے تو اس کا ہمیں زیادہ مزہ آئے گا، دوستوں سے ملاقات بھی ہو جائے گی، اور آپ ہمارا فارم بھی وزٹ کر لیں گے، تو ابھی ہم آپ کو آگے دکھاتے ہیں۔ تو دوستو یہ 6 نمبر آپ کے پاس اب آپ کو دکھنا شروع ہو گئی ہے، 6 نمبر پیور سہیوال، اس کا ہم 70,000 روپے اب مانگ رہے ہیں، پورے پاکستان میں ہم ڈلیوری بھی بھیج سکتے ہیں، آپ ہمارے فارم پر آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں، آج 15 فروری ہے، تو آج اس ڈیٹ میں ہمارے پاس ایک ہی بچھڑا ہے جس کی ویڈیو آپ پہلے دیکھ چکے ہیں، اس کے علاوہ ہمارے پاس بچھڑے موجود نہیں ہیں، یہ بچھڑیاں ہیں پیور سہیوال کی، یہ آپ کے سامنے ہیں، یہ 6 اور یہ 7 نمبر آپ کی سکرین کے اوپر آ گئی ہے، یہ ماشاءاللہ بڑی ہی پیاری بچھڑی ہے، اور موسٹلی اس کو پسند بھی کیا گیا ہے، ہمیں کئی کالیں آ چکی ہیں اس کی، تو پہلے کیونکہ کل میں نے اس کو اپلوڈ کیا تھا، تو یہ 85,000 روپے اس کا ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں، یہ آپ کی سکرین کے اوپر ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں، تو اچھی انشاءاللہ ہے پیور نسل ہوگی، تو ابھی ہم آپ کو دوسرا دکھاتے ہیں۔ اور دوستو یہ آپ کی سکرین کے اوپر اب 8 نمبر آ گئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 8 نمبر، اور 8 نمبر کا بھی ہم 85,000 روپے جو ہے وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں اس کی، تو ماشاءاللہ مال اچھا ہے، تقریباً 1 سال یا سال سے اوپر 2 مہینے اس کی عمر ہے، اور اگر آپ آرڈر کر سکتے ہیں، سکرین کے اوپر ہمارے نمبر ہیں، تو اگر آپ کو پسند آ جائے تو انشاءاللہ ہم آپ کو یہ سیل بھی کریں گے۔ اور اس کے بعد یہ 9 نمبر آ گئی ہے آپ کی سکرین کے اوپر، اور 9 نمبر کا ہم 80,000 روپے ڈیمانڈ کرتے ہیں،
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، یہ صحت مند جانور اور رنگ ان کے کان، ان کی شکل آپ جس جیسے چاہیں اس کی تسلی کریں، ہماری کوالٹی کی پیورٹی کی ہماری انشاءاللہ گارنٹی ہوگی، تو ایسا نہیں ہوگا کہ ہم جو آپ سے کہیں گے وہ دکھائیں گے کچھ اور دیں گے کچھ۔ تو دوستو یہ آپ دیکھ رہے ہیں 10 نمبر، اور اس کا ہم 85,000 روپے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ یہ آپ کی سکرین کے بالکل اوپر ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اس کو تھوڑا تھوڑا چلا بھی رہے ہیں تاکہ دوست جو بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں ان کو اندازہ ہو جائے جانور کی صحت کا، اس کے چال ڈھال کا، اس کی ہر وہ اس کو دیکھ سکیں۔ تو زیادہ بھی نہیں لمبی بناتے ویڈیو، پھر ویڈیو کی لینتھ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، سارے جانور دیکھنا آپ کے لیے ذرا مشکل بھی ہو سکتا ہے۔ تو ابھی ہم اپنے فارم کی جو آل اوور ویڈیو ہے وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 10 نمبر، اس ریٹ آپ کو بتا دیا ہے۔ تو دوستو یہ ہمارا جو آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ آل اوور ہمارے پاس کھڑی ہیں گائے، پیور صحیح والا ہے۔ اس میں جو ہم پیور بولیں گے وہ انشاءاللہ پیور ہوگی، چاہے وہ چولستانی ہو یا وہ دوسری ہو صحیح وال کی ہو، تو انشاءاللہ اس میں غلط بیانی نہیں ہوگی، جھوٹ نہیں ہوگا۔ تو آپ اس کا آرڈر کر سکتے ہیں ہمیں کسی بھی جانور کا۔ تو یہ سارا آپ کو فارم دکھا رہے ہیں جو ہمارا مال ادھر ہمارے فارم پہ ہے، تو اس میں جو ہے جانور دوسرے لگ ہیں، یہ جن کی ویڈیو ہم نے اپلوڈ کی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں سے آپ کو پہلے نمبر لگے ہوئے، ہم نے آپ کو ریٹ بھی بتا دیے ہیں، اسی حساب سے آپ ہمارے ساتھ کال کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی سکرین پر ہیں۔ دوستو ہماری نئی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ ایک بیل آئیکن ہے اس کو لازمی پریس کریں، تاکہ جو بھی ویڈیو جو بھی اپڈیٹس ہم اپنے چینل کے اوپر اپلوڈ کریں وہ آپ کو فوراً مل سکے۔ تو ہماری ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ تو باقی انشاءاللہ اگر کئی دوست ہمارے ساتھ ریٹ کا بھی بڑا گلا شکوا کرتے ہیں کہ آپ کا آن لائن ہے اور آپ کے ریٹ زیادہ ہیں، تو ریٹ سستا بھی ہوتا ہے، ایک چیز کے ریٹ کئی ہوتے ہیں، تو بھائی اس میں وہ دگڑ مگڑ ہوتا ہے۔ اب صحیح وال کی ایسی گائے بھی ہوتی ہیں جس کا 3 کلو دودھ ہوتا ہے، 2 کلو ہوتا ہے ایک ٹائم کا، تو وہ آپ کو 60,000 میں دودھ دینے والی مل جاتی ہے۔ تو جو آپ کو 15 کلو، 16 لیٹر، 15 لیٹر، 14 لیٹر دینے والی ہے، تو ظاہری بات ہے وہ آپ کو مہنگی ملے گی، اور اس سے زیادہ دودھ دینے والی بھی ہے 20-21 لیٹر تک، لیکن وہ ہمارے پاس ابھی اویلیبل نہیں ہے۔ تو جو جس کا دودھ ہم جتنا بتائیں گے انشاءاللہ ہمارے فارم کے اوپر آپ آ کے خود نکال کے چیک کر کے لے جا سکتے ہیں، 2 دفعہ چیک کریں، 5 دن رہ کے چیک کریں، آپ اپنی تسلی کریں۔ اور یہ جو دوسرا مال ہے یہ بھی آپ آ کے چیک کر سکتے ہیں، جیسے مرضی تسلی کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو، آپ سے اگر پیسہ لے رہے ہیں تو آپ کو اس کے بدلے میں کچھ دیں گے۔ دوستو اپنا بہت سا خیال